कराची में तकरीब से खिताब करें, आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। लेकिन फिर वो जब जज बने तो जिस तरह उन्होंने काम किया, और भी ऐसे हजरात थे, सबका नाम नहीं लूँगा मैं। और ये ज़रूरी नहीं है कि अगर कोई शख्स किसी पॉलिटिकल पार्टी से हो, ये देखना होता है कि क्या कितना इंट्रेंच्ड है उस पॉलिटिकल पार्टी में, क्या वो अपने टाइज जो है सेवर कर लेता है। तो काजी खालिद साहब ने एज हाई कोर्ट जज और फिर एज चेयरमैन ऑफ द ट्राइब्यूनल आपने देखा कि जिस तरह काम किया कि इनके अपने जो फैसले जो हाई कोर्ट में इन्होंने सादिर फरमाए और जो यहाँ उन्होंने सादिर फरमाए, मेरे ख्याल में 99% वो फैसले जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट से अपहोल्ड हुए और किसी किस्म की कोई तासुब किसी के साथ नहीं, इंटेग्रिटी से इन्होंने काम किया। और अनफॉर्चुनेट बात, दोबारा से मैं वही रिपीट करता हूँ, एक दफ़ा मैं पहले भी कह चुका हूँ कि उस वक्त मैंने इफ्तिखार चौधरी साहब जब जज थे तो उस वक्त जो उनकी बात सुनते थे वकला हज़रात, उनसे सबसे यही गुजारिश की कि आप अल जिहाद ट्रस्ट वाले फॉर्मूले पे रखें और जो पीसीओ वाले भी जजेस हैं जो अच्छे हैं उनको आप रखें, और जो नहीं है तो फारिग कर दें, जैसे अल जिहाद ट्रस्ट में किया था। तो मेरी बात नहीं मानी। कितने आप देखिए ज़बरदस्त जज हमारे जस्टिस ज़िया परवेज़ सुप्रीम कोर्ट के भी, हाई कोर्ट के भी, सुप्रीम कोर्ट के भी बैठे हुए हैं। बाकियों का नाम मैं ले चुका हूँ पहले भी, इनका नाम मैं बिलखुसूस आज लेता हूँ, जस्टिस ज़िया परवेज़ का। क्या ज़बरदस्त इनके फैसले, सुप्रीम कोर्ट के भी, हाई कोर्ट के भी, इनके देखे। तो हुआ क्या, उस फॉर्मूले से तमाम के तमाम पीसीओ जजेस को फारिग करने से लाहौर में, कराची में, केपी में, बलूचिस्तान हाई कोर्ट तो पूरी फारिग हो गई। जो आपके पास कोई 100 सवा 100 जजेस थे, महमूद आलम रिजवी की तरह, ख्वाजा साहब की तरह, होरा साहब की तरह और तमाम दूसरे दोस्तों जजेस, सबका एक एक करके नाम मैं नहीं लेता, सबकी। तो उससे हुआ फिर ये कि एक वैक्यूम आ गया, एक वैक्यूम क्रिएट हो गया। ये उसी तरह का वैक्यूम है जो कि आपको याद होगा कि इंडिया ने एक बड़ी घिनौनी हरकत की और बलूचिस्तान के कोई 150 के करीब वकीलों को शहीद कर दिया, ये बम ब्लास्ट हुआ। अच्छा, उससे क्या हुआ? उससे हुआ ये कि वो जो देखें, एक दिन में वकील, बार एसोसिएशन, जजेस एक दिन में नहीं बनती, एवोल्यूशनरी प्रोसेस है, टाइम लगता है। तो इंडिया ने कहा चलो यार ऐसा करते हैं कि पहले तो बलूचिस्तान को करते हैं ना, यहाँ जो 100-150 जो वकील हैं उनको फारिग किया जाए। और वो रॉ का ऑपरेशन था, रॉ ने जो किया आपके सामने। लेकिन ये पाकिस्तान का रिजॉल्व है, पाकिस्तानी जो लोग हैं उनका रिजॉल्व है कि वो कितनी भी एडवर्सिटी आती है, जो पाकिस्तानी है वो खड़ा रहता है, और वो क्योंकि अल्लाह की ज़ात पे सारा यकीन है, ईमान है। लेकिन उससे हुआ क्या? उससे हुआ ये कि जो एक काफ़ी सारे जो बेहतरीन वकील थे, जज थे, चौधरी साहब मेरे दोस्त हैं, मैं उनकी बड़ी रिस्पेक्ट करता हूँ। सिर्फ एक जज साहब को उन्होंने सेव कर लिया, वो भी हमारे दोस्त हैं, वो एक जज साहब हमारे दोस्त हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि उनको ना सेव किया जाता, उनको सेव किया, बाकियों को भी सेव करते, आप क्यों नहीं किया? तो मैं कभी भी ये नहीं कहा कि उनको ना सेव करें। वो मैंने एक दफ़ा कभी एक बात की, जब ये नया जजमेंट आया तो जज साहब नाराज़ हो गए मुझसे। जी आप नाराज़ होते रहे, लेकिन ईमान की बात ये है कि आपको सेव किया, सही किया। आप अच्छे जज थे, अच्छे जज थे वो इस पे। और आपको याद है कि जब पीसीओ आया, काजी खालिद एक बड़ी उस पोजीशन में थे और उन्होंने बगैर किसी तासुब के, कोई ज़बान वाला हो, किसी एथनिसिटी से ताल्लुक़ हो, लेकिन पीसफुल को एग्जिस्टेंस बहुत ज़रूरी है। और जब तक पीसफुल को एग्जिस्टेंस का मफहूम आप नहीं समझेंगे तो भाई यही सब होता रहेगा। मसलन ये है कि आपका कोटा है, मैं उसको अपॉइंट कर दूं। भाई क्यों कर दूं? ये वायलेशन नहीं कॉन्स्टिट्यूशन की, क्या कर रहे हैं?
میری اپنی پارٹی نے مجھ سے کہا, بڑی انٹرسٹنگ بات بتاؤں, میری اپنی پارٹی نے سے بات ہوئی, کسی سے بات ہوئی, میں نے کہا دیکھیے اب کچھ بھی کریں, کوئی بھی ایگریمنٹ کریں تو کنسنٹ ڈگری عدالت سے لے لیجیے گا پہلے, کون انفورس کرائے گا کسی ایگریمنٹ کو. تو بہرحال یہ پاکستان میں فیڈرل سروس ٹرائبونل اور انکم ٹیکس ٹرائبونل, اس کے بڑے زبردست فیصلے تھے. اور معین اللہ صاحب بیٹھے ہیں, ان کے والد صاحب جسٹس مجیب اللہ صدیقی, کیا زبردست جج تھے, اللہ جنت نصیب کرے ان کو. یا اس سے پہلے جو ہمارے ڈسٹرکٹ ججز تھے, چاہے جسٹس ڈاکٹر غوث محمد ہوں, چاہے جسٹس شبیر احمد صاحب ہوں, کیا کوالٹی تھی. جسٹس وجاہت حسین صدیقی صاحب, کیا زبردست جج تھے. اور بہت سارے اور بھی نام بھول جاؤں گا. اور وہ ایسے ججز تھے, جسٹس چنا کے لیے میرے سینئر عزیز اللہ شیخ صاحب کہتے تھے, فرسٹ with him, I feel very sorry for you. I said, why sir? کہتے یار, when I started practice my magistrate was Justice Channa, but unfortunately you have this person as your magistrate. ایک ڈیٹیریشن ہے, اس ڈیٹیریشن کو بچانا ہے. وہ کیسے بچے گا؟ وہ ایسے ہی بچے گا. فل کو ایگزسٹنس کی بات کرنی پڑے گی. اور جو میرٹ میں ابھی ہمارے سولنگی صاحب ہیں, ان کو کیوں نہیں کسی نے چانس دیا؟ سولنگی صاحب آپ کی ایج ہوتی اور میں لا منسٹر ہوتا تو آپ جیسے میرٹڈ آدمی کو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اگنور کیا جاتا. زیدی صاحب بیٹھے ہیں, کیا قصور تھا, کیا زبردست ان کے فیصلے تھے. انکم ٹیکس ٹرائبونل میں بھی ان کی پرفارمنس تھی. آپ کو بتاؤں, میرے والد صاحب بھی کہتے تھے, اور صرف وہ نہیں کہتے تھے, میں نے خود یہ جگہ دیکھا کہ انڈین جورسڈکشن میں جب انکم ٹیکس کا کوئی کیس ہوتا تھا, یہ کہتے تھے ذرا دیکھو تو صحیح, ہماری جو ٹرائبونل ہے انکم ٹیکس کی, اس کا اتنی میرٹ نہیں ہے جتنی پاکستان کی انکم ٹیکس ٹرائبونل کی میرٹ تھا. آپ کو پتہ ہے, دا فرسٹ پریزیڈنٹ آف دا پاکستانی انکم ٹیکس ٹرائبونل واز جسٹس منیر. جسٹس منیر کے بارے میں کچھ بھی آپ کہیں, یو میں سے اینی تھنگ اباؤٹ ہم, کہ ماشاء اللہ کا ساتھ دے دیا, ڈاکٹرن آف ریولیوشنری لیگیلٹی اسٹیٹ ورسز ڈوسو میں مروج کر دی. وہ تو کیلسن نے لکھا تھا. کیلسن نے بعد میں جب یہ دیکھا تو کہنا نہیں میں نے تو میرا یہ مطلب نہیں تھا. کیسے نہیں مطلب تھا آپ کا؟ جب ہینس کیلسن نے وہ بات ڈاکٹرن آف ریولیوشنری لیگیلٹی مروج کی, یہ میں نے اپنی پی ایچ ڈی تھیسس میں لکھا ہے, اور یہ لکھا ہے کہ ہینس کیلسن نے جو بعد میں یہ کہا, that was no justification for him. He should have said کہ میری تھیوری تو غلط تھی. بات ساری اتنی ہے کہ اس پاکستان کو میرٹ کی ضرورت ہے. کیسے کیسے وہاں آپ سمجھیے کہ ایم ٹی صدیقی صاحب پریزیڈنٹ ہوتے تھے انکم ٹیکس ٹرائبونل کے, کیا میرٹ تھی ان کی. وہ فیصلے دیکھیں, جسٹس مجیب اللہ صدیقی کے فیصلے دیکھیں, یہ لیول تھا, یہ میرٹ تھا ہماری ٹرائبونلز کا. فیڈرل سروس ٹرائبونل جو 80s میں, بلکہ 70s میں, 80s میں, 90s میں جو تھی, اس کی جو میرٹ تھی, آپ فیصلوں کی دیکھیں. شاید ہی کوئی فیصلہ ہوا کرتا تھا جو سپریم کورٹ اوور ٹرن کرتی تھی, میرٹ پہ ہوتا تھا فیصلہ, بڑا دیکھ بھال کے لوگ لگائے جاتے تھے. تو میری استدعا یہی ہے کہ یہ تو چلے پاسنگ ٹائم ہے, آج میں لا منسٹر ہوں, کل نہیں ہوں. جو بھی لا منسٹر آئے, جو بھی پرائم منسٹر آئے, اس کو دو چیزیں دیکھنی ہے. تو میرٹ دیکھنی ہے, اس آدمی کی انٹیگریٹی دیکھنی ہے, اور کسی بھی قسم کی تعصب سے پاک ہو کے سوچنا ہے. ان دی اینڈ میں پھر گزارش کروں گا تمام وکلا حضرات سے, تمام حاضرین محفل سے, اسپیشلی لائرز سے, دیکھیے آپ کا بڑا رول ہے.
سوسائٹی میں بھی بڑا رول ہے. آپ کن لوگوں کو الیکٹ کرتے ہیں؟ بار ایسوسیشنز میں، بار کاؤنسلز میں، ان کی میرٹ دیکھتے ہیں. کیا وہ آپ کے لیے آپ کو بریف ہولڈ کرتے ہیں؟ اور بریف ہولڈ کس چیز کا؟ عدالتیں صحیح ہوں، ججز صحیح ہوں، تعداد پوری ہو. تو اگین میری یہ آئی کنگریچولیٹ، یہ ایک بہت ہی بڑا دن ہے، کیونکہ یہاں پہ آپ سمجھیے کہ 1947 سے جبکہ دوسری جانب لاہور میں عظمیٰ بخاری میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں. جس طرح عمران خان، جیسے آپ نے کہا، چیخرے چلا رہی ہیں، لگتا یہ ہے کہ ان کے اس غرضدار بیانات سے ہماری وجہ سے لوگوں کی کانپیں ٹانگتی ہیں، ہماری کانپیں کبھی نہیں ٹانگی. اور ہم جب بھی جو ہے نا ہماری وجہ سے کانپیں نہیں ٹانگتی، ٹانگ کانپیں جاتی ہیں. اور اس لیے بہتر ہوگا کہ دوسروں پہ بات کرنے سے پہلے جو ہے وہ انسان کو اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے. جس کی 3 دن سے بندوق کی نشست نہیں ٹھیک ہو رہی، وہ دوسروں کو کیا کہے گا؟ دوسری جانب فاروق نسیم کراچی میں تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. سنگ ہیروز ہیں. چلے ہمارا اور قاضی صاحب کا تو نام آ رہا ہے نا جی، عمران خان کا بھی نام آ رہا ہے. ان دو میں سے ایک صاحب یہاں موجود ہیں، ان کا نام ہے خشی الرحمان صاحب. خشی الرحمان صاحب میرے وہاں لا سیکٹری تھے، اب یہ BOI میں سیکٹری ہیں. بہت زبردست انسان ہے، نیک آدمی ہے، شریف آدمی ہے، ایماندار آدمی ہے، کمپیٹنٹ آدمی ہے. اور ہمیشہ انہوں نے مجھے صحیح ایڈوائز دی ایز اے لا سیکٹری. یہ خشی الرحمان صاحب کے لیے میں چاہتا ہوں ان کی انتھک محنت خشی الرحمان صاحب کی. ان کا نام خاشع الرحمان ہے، پیار سے خشی الرحمان سب کہتے ہیں ان کو. اور جو دوسرا انسنگ ہیرو ہے جو کہ یہاں موجود نہیں ہے، وہ آج کا لا سیکٹری ہے، اس کا نام ہے راجہ نعیم اکبر. اور آن لائٹر نوٹ اگر رؤوف بھائی مجھے اجازت دے، رؤوف بھائی نے ان کا نام غلام اسحاق خان رکھا ہوا ہے بائی دا وے. تو اگین آپ سب کا بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. بڑا اچھا میرے بھائی نے، دوست نے سوال کیا ہے. دیکھیے میں تو سینیٹر ہوں تو میرا ووٹ تو ہے ہی نہیں. بھائی یہ ووٹ تو نیشنل اسمبلی میں ہونا ہے نا جی، ووٹ آف کانفیڈنس یا نو کانفیڈنس کا. تو میرا تو ووٹ ہے نہیں، میں تو سینیٹر ہوں، نمبر 1. سیکنڈلی دیکھیے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کا جو وہ خواب ہے، یہ وہ پارٹی ہے جو اس کی تعبیر پورا کرنے کے لیے پوری طرح لگی ہوئی ہے. اسپیشلی جو ٹرانزیشن آیا 2016 کے بعد، اور اس میں جس طرح متحدہ قومی موومنٹ جس طرح پاکستان اور پاکستانیت کے ساتھ کھڑی ہے، تو یہ ہمارا ایک استحقاق ہے، بنیادی رائٹ ہے کہ جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان سے ہم ڈسکشن بھی کریں گے. رؤوف بھائی موجود ہیں، رؤوف بھائی سے کوئی بالکل MQM پرٹیننٹ سوال ہو تو یہ جواب دے دیں گے، لیکن میں بھی اسی طرح آپ کو جواب دوں گا کہ یا تو آپ مجھے بتائیے کس کانسٹیٹیوشن میں کون سا آرٹیکل ہے، کون سا لا ہے جو کہتا ہے کہ ہم دوسری پولیٹیکل پارٹی سے ڈسکشن نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے دیکھیے یہ آپ وزیر اعظم اسپیسیفک ایک سوال کر رہے ہیں، تو میرے خیال میں آپ کو پرائم منسٹر ہاؤس کا ٹیلی فون نمبر دیتا ہوں، آپ ذرا سا وہاں فون کریں، ان سے پوچھیں. لیکن مجھے گھبرائے ہوئے تو نہیں لگتے. باقی ہونا کیا ہے یہ تو اللہ کو پتہ ہے.
दिन अगर असेंबली पहुँचेंगे तो उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, तो क्या आइन क्या कहता है कि असेंबली में दाखिल होने पर भी कार्रवाई हो सकती है, वोट देने के ऊपर हो सकती है? आइन का आर्टिकल 63 कैपिटल ए है, वो आप पढ़ लीजिए, अंग्रेजी में भी पढ़ लीजिए, उर्दू में भी पढ़ लीजिए, जो भी वो कहता है वही आइन है, उसी को फॉलो करना है। नो फर्दर कमेंट्स। सर ये बताइएगा कि आइन का जो 63A जो है वो स्पीकर, कानूनी माहिरीन ये कह रहे हैं कि स्पीकर को कोई इख्तियार नहीं देता कि वो किसी को पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट करने के लिए रोक सकता है, तो क्या ये जो एक्ट है ये कमिट करने के बाद फिर कोई तहरीक के बाद रायशुमारी के बाद कानूनी कार्रवाई होगी? आप किस एक्सपर्ट को कोट कर रहे हैं? कोई नाम लेना, एक आध एक्सपर्ट, कोई एक नाम नहीं, कोई दो नाम लें, तीन नाम लें, कोई नाम तो नहीं। नहीं, मैं तो 63A बता रहा हूँ ना आपको। 63A मैं चन्नर साहब आपसे गुजारिश करूँगा कि भाई को ज़रा 63A की कॉपी ज़रा दें, पढ़ लें क्या है। नो कमेंट्स, नो कमेंट्स। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।